السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو میری ویترو اسکینڈل پوائنٹ روڈ اور شارع فیصل روڈ کا اسٹریٹ ویو دکھائیں۔ ابھی ہم میری ویٹ روڈ پہ موجود ہیں۔ ہماری ایک سائڈ پہ ویلیج ریسٹورینٹ ہے، اس کی کار پارکنگ یہ اپوا کا آفس ہے، مینس آل پاکستان وومین ایسوسی ایشن۔ یہ کلاک راؤنڈ اباؤٹ ہے۔ اب ہم یہاں سے اسکینڈل پوائنٹ روڈ پہ آ گئے ہیں۔ ہمارے رائٹ سائڈ پہ قائد اعظم ہاؤس میوزیم ہے۔ اب یہ مہران ہوٹل ہے۔ جو کاشف سینٹر گل پہ، اب جو یہ اسکائی لائنز ہے، یہ رمپا اسکائی لائنز، یہ رمپا ٹوئن اسٹار۔ اس کے بعد کا کچھ حصہ ہم نے سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے شو نہیں کیا۔ اب ہم ریجنٹ پلازا پہ موجود ہیں۔ یہ آئی پی ای کراچی سینٹر ہے۔ یہ پاکستان آرمی سلیکشن اینڈ ریکروٹمنٹ سینٹر ہے۔ یہ فیصل بینک لمیٹڈ کی بلڈنگ ہے۔ یہ مسجد آفری ہے، شیل کا پیٹرول پمپ۔ عائشہ بھوانی اکیڈمی بوائز اسکول ہمارے رائٹ سائڈ پہ۔ اب عائشہ بھوانی اکیڈمی گرلز اسکول آ گیا۔ گورا قبرستان ہمارے رائٹ سائڈ پہ۔ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ صدر پولیس اسٹیشن ہے، اور اب یہ وومین اینڈ چلڈرن پولیس اسٹیشن تھا۔ ابھی ہماری لیفٹ سائڈ پہ کراچی ٹریفک پولیس اسٹیشن ہے، اور جو یہ پارک نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ شہدا پارک ہے، اور یہ ایف ٹی سی فلائی اوور ہے۔